بسم الله الرحمن الرحیم. یہ کاغان ویلی ہے اور یہ جو درخت آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ اخروٹ کے درخت ہیں. مجھے کافی گراس گرین لگی. زبردست گرینری ہے. یہاں پہ جو شفتل ہے اس کا وائلڈ ریلیٹیو از اے ویڈ یہاں پہ ہوتا ہے, لیکن لوگ جو ہے جس طرح کی شفتل کو چارے کے طور پہ استعمال کرتے ہیں, یہاں پر بھی چارے کے طور پر اس کو استعمال کیا جاتا ہے, لیکن یہ خود رو ہے, کسی نے اگائی نہیں اور کافی جگہ پہ کافی ایریا پہ یہ آپ کو نظر آئے گا. کے ساتھ ہی یہاں پہ دریا کنہار بہ رہا ہے, شاید آپ کو اس میں تھوڑا بہت اس کا پانی کا شور کی آواز آ رہی ہے. جو پرندے ہیں وہ چہچہا رہے ہیں اور ایسی جگہوں کی خوبصورتی میں اضافہ کرتے ہیں. بالکل خاموشی ہے اور آج چونکہ چھٹی کا دن بھی ہے اور سیاح جو ہے وہ جوک در جوک کاغان کی طرف آ رہے ہیں, یونیورسٹی اسٹوڈنٹس اور بہت سارے لوگ دوسرے پروینسز سے بھی اور شہروں سے بھی کاغان کا رخ کر رہے ہیں. یہ گرینری آپ دیکھ رہے ہیں, اس میں کئی قسم کے درخت لگے ہوئے ہیں, لیکن جو میکسیمم درخت ہیں وہ اخروٹ کے ہیں. اس کے علاوہ نشپاتی وغیرہ اور خوبانی اور چیری کے بھی جو ہیں یہاں پر پلانٹیشن ہیں. سیب بھی کچھ کچھ کو یہاں پہ نظر آئے گا. اور یہ پہاڑ اگر آپ کو نظر آ رہا ہو برف سے ڈھکی ہوئی ہے, اور یہ شام کے وقت بھی خوبصورت دکھائی دیتا ہے. یہ گرینری دور دور تک آنکھ کو خوبصورت لگتی ہے. یہ جو آپ کو فلاورز نظر آ رہے ہیں یہ شفتل کے جو وائلڈ ریلیٹیو ہے اس کے ہیں, باقی اور بھی گراسز ہیں.
जो पहाड़ को नज़र आ रहा है वो बर्फ से बिल्कुल कवर्ड है और बहुत खूबसूरत दिखाई दे रहा है। शायद हमारे कैमरे से इतना खूबसूरत नज़र ना आ रहा हो, लेकिन अगर आप यहाँ पे ख़ुद अपने आँख से उसको देखें तो बहुत खूबसूरत दिखाई देता है। काफ़ी ग्रास है, ग्रीन ग्रास, लश ग्रीन। और ये लश ग्रीन इसलिए भी है कि इस दफ़ा बहुत सारी बारिश हुई है। और ये जो प्लांट आपको नज़र आ रहा है ये खुबानी का दरख्त है। वाइल्ड